أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. محترم حاضرین، سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالی کا شکر ہے اور اللہ تبارک و تعالی کا بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم لوگوں کو یہاں بیٹھ کر کچھ قرآن و حدیث کی باتیں سننے اور سنانے کا موقع دیا. بعدہ درود و سلام نازل ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ہماری ہدایت کا ایک بہت بڑا ذریعہ بنا کر اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا، صلی اللہ علیہ وسلم. حاضرین مجلس، جیسا کہ ابھی معلوم ہوا کہ آج کی اس مجلس میں مجھے جس عنوان پر آپ کے سامنے گفتگو کرنی ہے، وہ عنوان نشہ آور چیزوں کے تعلق سے اور اسی طرح سے جوا کے تعلق سے ہے. یعنی یہ دونوں ہی چیزیں ہمارے معاشرے کے لیے کتنی زیادہ خطرناک ہیں، اس کے تعلق سے آپ کے سامنے کچھ باتیں مجھے رکھنی ہیں. جس طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے بھی قرآن مجید کے اندر ان چیزوں کو جوڑا ہے، اسی حساب سے یہ عنوان دیا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بھی قرآن مجید کے اندر تقریباً 3 آیتوں کے اندر ان دونوں چیزوں کا نام ساتھ میں لیا ہے. ایک مشہور آیت جو ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی، سورۃ المائدہ کی آیت، آیت نمبر 90، اور اس کے بعد والی آیت، دونوں آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے ان دو چیزوں کو ملا کر تذکرہ کیا. اور ساتھ ہی ساتھ سورہ بقرہ کی ایک آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یسألونک عن الخمر والمیسر، کہ شراب اور جوا، یہ دونوں چیزیں، ان کے تعلق سے لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں. تو اللہ نے کہا کہ ان دونوں میں ہو سکتا ہے کہ کچھ نفع ہو، لیکن ان کا نقصان حد سے زیادہ ہے. یہ باتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں چیزوں کے تعلق سے بتائیں، اور جہاں تک ان دونوں چیزوں کو ملا کر بیان کرنے کا کی وجہ ہے، اہل علم اس کے تعلق سے
اس کی وجہ بتاتے ہوئے کہتے ہیں امام قرطبی رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ وصفهما جميعا یعنی دو چیزیں جو ملا کر بیان کی گئی ہیں بأنهما يوقعان العداوة والبغضاء بين الناس اس کی وجہ وہی ہے جو وجہ اللہ تبارک و تعالی نے خود قرآن مجید کے اندر بیان فرمائی تحریم کی کہ ان دونوں چیزوں کو کس لیے اللہ تعالی نے حرام کیا وہی وجہ ہے جو ان چیزوں کو ملاتی ہے کہتے ہیں کہ جو ہے یہ دونوں ہی چیزیں لوگوں کے درمیان عداوت دشمنی اور اسی طرح سے نفرتوں کو جنم دیتی ہیں اور کہتے ہیں وَيَصُدَّانِ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ یہ دونوں ہی چیزیں یعنی شراب نشے والی چیزیں اور اسی طرح سے جوا یہ دونوں ہی چیزیں لوگوں کو اللہ کے ذکر سے دور کرتی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے نماز کا تذکرہ کیا کہ یہ دو چیزیں بھی بندوں کو نماز سے بھی دور کرتی ہیں تو یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں چیزوں کو ملا کر بیان کیا اور آج انشاءاللہ پہلے میں آپ لوگوں کے سامنے نشہ آور چیزوں کے تعلق سے کچھ باتیں رکھوں گا پھر اگر انشاءاللہ وقت باقی رہتا ہے تو جوئے کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا ورنہ اگر وقت نہ رہے تو پھر کبھی انشاءاللہ حاضرین جمعہ حاضرین مجلس یہ بات جو اللہ تبارک و تعالی نے یہاں بتائی کہ نشہ آور چیزوں کو اللہ تعالی نے جو حرام کیا حرام کرنے کی وجوہات میں سے ایک بہت بڑی چیز بتائی کہ کہا رجس من عمل الشیطان کہ یہ چیز یہ گندگی یہ بیماری شیطان کے اعمال میں سے ہے شیطان ان چیزوں کو عمل یعنی عمل میں لاتا ہے یہ چیزیں بجا لاتا ہے شیطانی اعمال ہیں یہ ساری چیزیں اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مؤمنین پر مسلمانوں پر یہ چیزیں حرام قرار دیں اور یہ چیزیں نشہ آور چیزیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خاص طور پر شراب کے طور پر استعمال ہوتی تھیں یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نشہ آور چیز اگر کہا جاتا تھا کسی کو تو وہ صرف شراب کو کہا جاتا تھا لیکن آج کے زمانے میں اگر دیکھا جائے تو یہ نشہ آور چیزیں مختلف انواع مختلف اقسام سے تیار کی جاتی ہیں مختلف چیزوں کے ذریعے سے نشہ لوگ استعمال کرتے ہیں نشہ کے طور پر بہت ساری چیزیں استعمال کی جاتی ہیں اور یہ ساری چیزیں آج دنیا میں نہ صرف غیر مسلموں میں بلکہ مسلمانوں میں بھی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ عام ہو چکی ہیں بڑے افسوس کی بات ہے کہ امت مسلمہ بھی ان بیماریوں کا آج کثرت سے شکار ہو چکی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو صرف شراب تھی اور آج مختلف چیزیں جیسے کہ ڈرگس کے طور پر اسی طرح نام جو بدل بدل کے استعمال کیا جاتا ہے ان ساری نشہ آور چیزوں کا افیون ہے ہیروئن ہے کوکین ہے اور مختلف چیزیں ان ساری چیزوں کو شریعت اسلامیہ کے نظرے میں اگر دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے یہ ساری ہی چیزیں حرام کر رکھی ہیں ان ساری ہی چیزوں کا حکم شریعت اسلامیہ میں حرام ہے اور ان کی تحریم پر دلالت کرنے والی کئی چیزیں کئی دلائل قرآن و حدیث کے اندر پائی جاتی ہیں اور انشاءاللہ میں کچھ چیزوں کا آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا کچھ دلائل کا جن میں سب سے اہم دلیل وہی دلیل جو آپ کے سامنے ابھی پڑھی گئی سورہ مائدہ کی یا ایہا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر کہ اے ایمان والو یہ شراب اور نشہ آور چیزیں اور اسی طرح سے جوا انصاب ازلام یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ یہ شیطانی اعمال ہیں فاجتنبو لہذا تم ان سے اجتناب کرو اجتناب کرو اور یہ آیت اس چیز میں بڑی عظیم آیت ہے یعنی اس چیز سے تعلق رکھنے والی ایک عظیم آیت ہے اہل علم نے اس آیت کو اس باب میں اصل
قرار دیا ہے. نشے والی چیزیں اور اسی طرح سے جوے کی چیزیں، ان کی حرمت میں یہ آیت اصل کے طور پر شمار کی جاتی ہے. امام سیوطی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الاکلیل فی استنباط التنزیل میں ایک جملہ اس آیت کو ذکر کرنے کے بعد کہا ہے کہ ھذہ الآیۃ اصل فی تحریم الخمر وکل مسکر، کہ یہ آیت اصل ہے شراب اور نشہ والی چیزوں کے حرمت کے تعلق سے. اصل چیز یعنی بنیادی طور پر یہ آیت کو سمجھا جائے گا. قلیلا کان او کثیرا، کہتے ہیں کہ شاید وہ یعنی چاہے وہ چیز نشے والی چیز چھوٹی ہو یعنی مقدار میں کم ہو، یا وہ نشے والی چیز مقدار میں بہت زیادہ ہو، ہر حال میں نشے والی چیز حرام ہے، تو اس کی حرمت کے اندر اس آیت کو اصل مانا جائے گا. اور اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی طرف اگر آئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث ارشاد فرمائی نشے والی چیزوں کے تعلق سے، کہا کہ کل مسکر خمر وکل مسکر حرام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہر نشہ آور چیز کیا ہے؟ شراب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہر نشہ آور چیز شراب ہے، جس سے نشہ پیدا ہو سکتا ہے وہ چیز کیا ہے؟ شراب ہے، شراب کے حکم میں. اور اسی طرح سے ہر نشہ آور چیز حرام ہے، یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی. اگر کوئی بندہ یہ کہتا ہے کہ قرآن میں تو صرف شراب کا تذکرہ ہے، دوسری نشہ آور چیزوں کا تذکرہ نہیں ملتا ہے، تو ایسے بندے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث سب سے بڑی دلیل ہے کہ ہر نشہ آور چیز گویا کہ وہ شراب ہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ کل مسکرن خمرن، کہ ہر نشہ آور چیز کیا ہے؟ شراب ہی ہے، چاہے اس کا نام کیسے بھی رکھا جائے، چاہے وہ چیز جس کسی چیز سے بھی بنائی جائے، جس انداز سے بھی بنائی جائے، جیسے بھی استعمال کی جائے، چاہے وہ نشہ آور چیز کو استعمال کیا جانے کا طریقہ پینے والا ہو یعنی پینے کے بعد وہ نشہ چڑھتا ہو، یا وہ چیز کھانے والی ہو، یا اسی طرح سے سونگھ کر اس کا نشہ لیا جاتا ہو، یا آج کے زمانے میں انجیکشن وغیرہ سے بھی اگر اس کو استعمال کیا جاتا ہے، تو ہر طرح سے جو چیز بھی نشے کے طور پر استعمال کی جاتی ہے وہ کیا ہے؟ شراب ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں کہا وکل مسکرن حرام، اور ہر نشے والی چیز کیا ہے؟ حرام ہے. محترم حاضرین گرامی، یہ جو حدیث ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں نے ابھی آپ کے سامنے بتائی، مختلف اہل علم نے بتایا ہے کہ یہ حد تواتر تک بھی پہنچتی ہے، اور مختلف اہل علم نے جیسے امام قطانی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب کے اندر اس حدیث کو تقریباً 18 صحابہ سے ذکر کیا، اور اسی طرح امام سیوطی نے بھی اپنی ایک کتاب میں اس حدیث کو تقریباً 15 سے زیادہ صحابہ سے ذکر کیا ہے. تو اس طرح سے اہل علم کا اس بات پر اجماع ہے کہ یہ حدیث، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوامع الکلم میں شامل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جوامع الکلم ہیں یعنی چھوٹی چھوٹی احادیث جو اپنے اندر سمندر جیسا معنی رکھتی ہیں، تو وہ احادیث میں اس حدیث کو بھی شامل کیا گیا ہے. جیسے امام ابن رجب رحمہ اللہ نے اپنی کتاب جامع العلوم والحکم جس کے اندر شیخ نے تقریباً 50 احادیث کا ذکر کیا جوامع الکلم کے طور پر، اس میں یہ حدیث ذکر کی ہے. اور یہ حدیث ذکر کرنے کے بعد امام ابن رجب رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ ھذا الحدیث اصل فی تحریم تناول جميع المسکرات المغطیۃ للعقل، کہتے ہیں کہ جو ہے کہ یہ حدیث وہ ساری چیزیں جو نشے کے طور پر لی جاتی ہیں، ان ساری چیزوں کے حرام ہونے کے سلسلے میں یہ حدیث بنیادی حدیث ہے. بنیادی طور پر یعنی اصل حدیث ہے. وہ ساری چیزیں، ایک تو جس میں نشہ پایا جاتا ہے، اور کہتے ہیں کہ المغطیۃ للعقل، جو عقل پر چھا جاتی ہیں، عقل پر چھانے والی جو بھی چیز ہے، بندہ جس شکل میں بھی اس کو استعمال کرے تو وہ حرام ہے. اس کے حرام ہونے کے سلسلے میں یہ حدیث اصل کی حیثیت رکھتی ہے، یہ ابن رجب رحمہ اللہ نے کہا ہے. اور اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے کہ اللہ تبارک و تعالی نے شراب کا بھی جو نام استعمال کیا قرآن مجید کے اندر، کہا الخمر. شراب کو خمر کیوں کہا گیا ہے؟
یہ بھی مشہور قول ہے اللہ تعالیٰ یعنی اہل علم کہتے ہیں اس کے تعلق سے کہ شراب وہ ہے یعنی خمر وہ ہے کل ما خامر العقل ہر وہ چیز جو عقل پر چھا جاتی ہے عقل پر چھاتی ہے یعنی جس سے بندے کی عقل متاثر ہوتی ہے عقل ختم ہو جاتی ہے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بندے کے اندر سے ختم ہو جاتی ہے بندہ یعنی بہتر انداز میں سوچ نہیں پاتا جس کے استعمال کے بعد یا کم از کم بندہ جو ہے پاگل کی طرح ہو جاتا ہے تو وہ ساری چیزیں کیا ہیں خمر کے اندر شامل ہو جاتی ہیں اور محترم حاضرین گرامی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بتائی کہ کل مسکرین خمر اہل علم نے اس حدیث سے ایک مسئلہ بھی مستنبط کیا ایک باقاعدہ طور پر ایک قاعدہ مستنبط کیا ہے وہ قاعدہ کیا ہے ان کل ما اسکر فہو فی حکم الخمر وہی بات کہ جو ہے ہر بندہ ہر وہ چیز جو بھی بندے کے اندر نشہ پیدا کرتی ہے جو بندے کی عقل پر چھاتی ہے وہ شراب کے حکم میں شامل ہے یعنی شراب حرام ہے جس طرح سے تو وہ چیز بھی کیا ہے حرام ہے اس کا استعمال بالکل نہیں کیا جا سکتا ہے محترم حاضرین جو مختلف اقسام ہیں ان میں سے ایک چیز کا میں تذکرہ کرتا ہوں یعنی نشے کے طور پر جو چیزیں استعمال کی جاتی ہیں ایک چیز جس کو عربی زبان میں حشیش کہا جاتا ہے یعنی اگر ہماری اپنی زبان میں کہیں چرس یا گانجا اور اسی طرح سے بھنگ وغیرہ یہ الفاظ اس کے لیے استعمال کرتے ہیں جس کو عربی میں حشیش کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے اہل علم نے اس کے تعلق سے کئی اقوال ذکر کیے ہیں مثال کے طور پر امام ابن قیم شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ جو ہے اس کے تعلق سے ایک بات کہتے ہیں کہ انہا اخبث من الخمر کہتے ہیں کہ یہ چیز یعنی یہ چرس یہ گانجا اور حشیش جو ہے یہ شراب سے بھی زیادہ خطرناک چیز ہے شراب سے بھی زیادہ خبیث چیز ہے کیوں کہتے ہیں لانہا تفسد العقل ایک تو کیا ہے عقل پر تو چھاتی ہی ہے یعنی عقل اس سے بگڑتی ہی ہے بندے کی عقل یعنی بندے کے اندر سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بالکل ختم ہو جاتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ کہتے ہیں کہ وہ تصیر صاحبہ مخنثا دیوثا کہتے ہیں کہ یہ چیز یعنی یہ جو حشیش ہے یہ گانجا ہے یہ ساری ڈرگس وغیرہ یہ ساری چیزیں انسان کو مخنث بنا دیتی ہیں اور ساتھ ہی دیوس بھی بنا دیتی ہیں انسان کے اندر سے مردانگی کو یہ ساری چیزیں ختم کر دیتی ہیں اور بڑا بےغیرت انسان کو یہ چیز بنا دیتی ہے یہ چیز جو بندہ استعمال کرتا ہے وہ بندہ ایک طرح سے مخنث اور دیوس کی طرح ہو جاتا ہے کہ جس کے اندر کوئی پوری صلاحیتیں گویا کہ مر جاتی ہیں تو یہ بات کہتے ہیں اور اسی طرح سے اہل علم میں سے ابن حجر رحمہ اللہ بھی اس حشیش کے تعلق سے ایک قول نقل کرتے ہیں کہتے ہیں کہ ذکر بعض العلماء ان فی الحشیش مئۃ مفسدہ کہتے ہیں کہ ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں بعض اہل علم اس بات کا تذکرہ کرتے ہیں کہ اس حشیش کے اندر یعنی یہ گانجا وغیرہ جو ہے نشے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے تو اس چیز کے اندر 100 سے زیادہ نقصانات اہل علم نے لکھا ہے کہ 100 سے زیادہ نقصانات ان چیزوں کے اندر پائے جاتے ہیں اور یہ سارے نقصانات مختلف طرح سے انسان کی زندگی میں آتے ہیں سب سے پہلے تو اس کے نفس پر اس کے دل و دماغ پر یہ ساری چیزیں اثر کرتی ہیں اس کے گھر والوں پر اس کے مال پر اس کے بدن پر یہ ساری چیزیں اثر کرتی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ معاشرے پر بھی یہ ساری چیزیں اثر کر جاتی ہیں یہ نقصانات جو ہیں اس کی ذات تک یعنی محدود نہیں رہتے بلکہ اس کے نقصانات سارے ہی معاشرے پر پڑتے ہیں سارے معاشرے پر اس کے نقصانات دیکھنے کو آتے ہیں مثال کے طور پر آئے دن ہم بھی دیکھتے ہیں کہ اسی مسجد کے اطراف و اکناف میں پائے جانے والے مسلمان جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں مسلمان کا نام رکھتے ہیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے نشے کی لت ایسے لگ چکی ہے نشے میں ہر وقت مسجد کے اطراف ہی گھومتے ہیں لیکن کبھی مسجد کو آنے کی توفیق نہیں ہوتی حد تو یہ ہے کہ مسجد کی طرف سے جاتے ہوئے مسجد کے پاس سے گزرتے ہوئے ایسی باتیں کرتے ہیں ایسی ایسی گندی گالیاں دیتے ہیں نعوذ باللہ جن کو سننے کے بعد صرف ہمارے اپنے کانوں سے خون کا آنا باقی رہ جاتا ہے ایسی گندی گالیاں ہمیں روزانہ سننے کو ملتی ہیں نہ مسجد کا احترام نہ مسجد میں آنے والے مسلیوں کا احترام جو اللہ کی عبادت کی خاطر مسجد کو تشریف لاتے ہیں مسجد میں آ کر اللہ کی عبادت کرتے رہتے ہیں نماز قائم کرتے رہتے ہیں اور نماز کے دوران انہیں ایسی گالیاں سننے کو ملتی ہیں نعوذ باللہ من ذلک ایسا خطرناک اثر معاشرے پر ان ساری چیزوں کا ہوتا ہے نشہ والی چیزوں کا ہوتا ہے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے سارا معاشرہ اس کی وجہ سے بگڑ رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ
اہل علم نے یہ بات بھی بتائی ہے کہ یہ چیز جیسا کہ ابھی ہم نے سنا, یعنی نشہ آور چیزیں انسان کی زندگی میں جہاں پر مختلف چیزوں پر اثر کرتی ہیں, ان میں سب سے زیادہ جس چیز پر اثر کرتی ہے وہ عقل ہے. انسان کی عقل پر یہ نشہ والی چیزیں جو ہے سب سے زیادہ اثر کرتی ہیں. وہ عقل جس کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک بندے کو نعمت کے طور پر دیا ہے, ایک بہت بڑی نعمت ہے. عقل اللہ کی جانب سے ایک بہت بڑی نعمت ہے. اس عقل کے ذریعے سے بندہ جو ہے اپنی زندگی بھی سنوارتا ہے, اپنی آخرت بھی سنوارتا ہے, اور بغیر اس عقل کے ایک بندہ اپنی آخرت اور اپنی دنیا دونوں ہی گنوا لیتا ہے, دونوں ہی سنوار نہیں سکتا ہے. بغیر عقل کے آدمی نہ دنیا میں کامیاب ہو سکتا ہے نہ آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے. تو یہ نشہ والی چیزیں سب سے پہلے ہماری عقلوں پر کیا ہے, حملہ کرتی ہیں, عقلوں پر حملہ کرتی ہیں, اور عقلیں اس کی وجہ سے کیا ہو جاتی ہیں, خراب ہو جاتی ہیں. امام ابن قیم رحمہ اللہ اس کے تعلق سے لکھتے ہیں, کہتے ہیں عقل کے تعلق سے کہ جعل اللہ العقل لعمارۃ الدارین, کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ عقل بندے کو جو دی ہے, یہ عقل کیوں دی ہے, تاکہ بندہ اس عقل کے ذریعے سے اپنی دنیا بھی سنوارے, اپنی دنیا بھی بنائے اور آخرت بھی بنائے. بغیر اس عقل کے ممکن نہیں ہے کہ بندہ اپنی دنیا یا آخرت سنوار سکے. یہی وجہ ہم دیکھتے ہیں کہ بندہ جو نشے کا عادی ہو جاتا ہے, نشے کا عادی ہونے کے بعد وہ ایک تو کیا ہے, اپنی آخرت تو گوا رہا ہے, آخرت اس کی بگڑ رہی ہے اس میں کوئی شک نہیں, اور ساتھ ہی ساتھ یہ دنیاوی زندگی بھی اس کی خراب ہو رہی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. جو بندہ نشے کا عادی ہو جاتا ہے اس کی دنیا بھی غارت ہو جاتی ہے, برباد ہو جاتی ہے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. محترم حاضرین گرامی, اس نشے کی وجہ سے جو عقل ختم ہو جاتی ہے, تو عقل کے ذریعے سے بندہ جو ہے عقل کے ختم ہونے کی وجہ سے کوئی بھی کام ڈھنگ سے کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا ہے, ایک کام بھی وہ صحیح سے نہیں کر پاتا ہے, نہ دنیا کے اندر نہ آخرت کے اندر. اسی وجہ سے ضروری ہے کہ عقل, اہل علم کہتے ہیں کہ اس کی حفاظت بندوں پر, عقل کی حفاظت بندوں پر ہر حال میں واجب ہے. جس طرح دوسری چیزیں ہیں ان کی حفاظت ضروری ہے, دین کی حفاظت, عقیدے کی حفاظت, یہ ساری چیزیں جیسے مسلمان پر واجب ہیں, بالکل ویسے ہی عقل کی اپنی حفاظت کرنا, اپنے عقل کی حفاظت کرنا بھی بندے پر واجب ہیں. ابن حجر الحیثمی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ الخمر مفسدۃ للعقل, کہ یہ شراب اور نشہ آور چیزیں یہ عقل کو بگاڑنے والی چیزیں ہیں. جبکہ وقد اجتمعت الشرائع والملل على وجوب حفظ العقل, لکھتے ہیں کہ جبکہ بات یہ ہے کہ عقل کی حفاظت واجب ہے, اس بات پر ساری شریعتیں متفق ہیں, یعنی ساری چیزیں متفق ہیں کہ جو ہے عقل کی حفاظت ضروری ہے. ہر شریعت میں, ہر ملت میں جو بھی شریعت آپ دیکھیں گے, ساری شریعتوں کا یہی کہنا ہے کہ عقل کی حفاظت بندے پر واجب ہے, اور یہ عقل کو بگاڑنے والی جو نشہ آور چیزیں ہیں کسی حال میں جائز نہیں ہیں. جس بھی شریعت میں آپ دیکھ لیں, جو بھی مذہب ہے, اس شریعت کے علاوہ, یعنی دین اسلام میں تو یہ ساری چیزیں حرام ہیں ہی, لیکن دین اسلام کے علاوہ جو چیزیں بھی, یعنی جو شریعتیں بھی اس دنیا کے اندر پائی جاتی ہیں, جو ملتیں پائی جاتی ہیں, جو مذاہب اور ادیان پائے جاتے ہیں, سارے مذاہب میں تقریباً یہ نشہ آور چیزیں ناجائز اور حرام ہیں. الا یہ کہ آج کے معاشرے میں بہت سارے مقامات پر دیکھا جاتا ہے کہ کچھ لوگ اپنے اپنے مذہب کے نام پر نشہ آور چیزوں کا استعمال کرتے ہیں, یہ اور بات ہے, یہ ساری چیزیں تحریف شدہ ہیں. لیکن اگر دیکھا جائے کہ جو آسمانی کتابیں ہیں, آسمانی شریعتیں جو بھی اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی, ہر شریعت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان نشہ آور چیزوں کو حرام قرار دیا, ناجائز قرار دیا ہے. محترم حاضرین گرامی, جیسا کہ ابھی میں نے کہا کہ اس کا جو نقصانات ہیں مختلف انداز میں معاشرے پر بھی پڑتے ہیں. ایک بچہ, ایک نوجوان جو اپنے والدین کے ساتھ جیتا تھا, اپنے والدین کا بڑا مطیع اور فرما بردار تھا, اور والدین کی دعائیں لیتا تھا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی مطیع اور فرما بردار تھا, باقاعدہ طور پر دین کی پابندی تھی اور تقویٰ تھا, اور اسی طرح سے دین کی راہ پر چلا کرتا تھا. لیکن جب کبھی غلط صحبت کے اثر میں پڑتا ہے, یعنی غلط صحبتوں میں پڑتا ہے, اور پھر اس کا غلط اثر اس پر ہونے لگتا ہے, نشے کی چیزوں کا استعمال کرنے لگتا ہے, تو ایسے میں وہی بچہ جس بچے کو والدین دعائیں دیا کرتے تھے, آج وہی بچہ نشے کی لت لگا لینے کے بعد
وہی والدین اس کو کیا کرتے ہیں, بد دعائیں دیتے ہیں, اس کے لیے غلط باتیں کرتے ہیں, اس کا گھر میں آنا ان کو پسند نہیں ہوتا ہے. تو اس طرح سے نہ صرف بچوں کا حقیقی حالت یہ ہے بلکہ اگر دیکھا جائے والدین کی اگر بات کہیں, باپ کبھی یا اسی طرح سے شوہر جو کبھی بہتر انداز میں اپنی زندگی جیا کرتا تھا, کبھی کبھار تھکا ہار کر جو ہے گھر کو آیا کرتا تھا, تو بچے اسے مسکرا کر مل لیتے, بہتر انداز میں اسے پیار و محبت کے ساتھ ملتے, بیوی پیار و محبت کے ساتھ اس کو گلے لگا لیتی. لیکن جب کبھی نشے کی عادت اس کو لگ جاتی ہے تو ایسے میں خود اس کے بیوی بچے نہیں چاہتے کہ وہ گھر کو آئے. ایسی حالت ہوتی ہے نشے کی وجہ سے. تو اس لیے ضروری ہے کہ کیا کریں, یہ دنیا بھی ہماری اپنی اگر سنوارنی ہے تو ان نشے کی چیزوں سے ہمیں ضرور بضرور دور رہنا ہے. تو محترم حاضرین, یہ کچھ چیزیں جو انسان کی زندگی میں یعنی زندگی دنیاوی زندگی پر اثر کرتی ہیں جو ابھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا, اور اخروی اعتبار سے بندے کو کیا نقصانات ہوتے ہیں, اس کے تعلق سے ایک دو احادیث میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. ایک تو بندے کی دنیا اجڑتی ہے, مگر ساتھ ہی ساتھ کیا ہے, اخروی اعتبار سے بندے کو کیا کیا نقصانات اٹھانے پڑتے ہیں, اس کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, دو تین احادیث. سب سے پہلی حدیث, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کہا کہ کل مسکر حرام, کہ ہر نشے والی چیز کیا ہے, حرام ہے. ساتھ ہی ساتھ کہتے ہیں کہ فمن شرب الخمر فی الدنیا حرم علیہ خمر الآخرۃ فی الجنہ. بڑا نقصان, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جو بھی بندہ نشے کی چیز استعمال کرتا ہے یا شراب پیتا ہے اس دنیا کے اندر, دنیا میں شراب پیتا ہے یا نشے آور چیزوں کو استعمال کرتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دنیا میں شراب پینے کی وجہ سے کل قیامت کے دن جنت کی شراب اس پر حرام کر دی جاتی ہے. دنیا یعنی اخروی اعتبار سے ایک بہت بڑا نقصان, وہ شراب جس کے تعلق سے ہم تصور بھی نہیں کر سکتے, جنت کی شراب کیا مزہ ہوگا, کیسی ہوگی, کتنی بہتر ہوگی, اس کا تصور بندہ اس دنیا میں کبھی کر ہی نہیں سکتا ہے. اتنی بہتر چیز سے ایک بندہ دنیا کے اندر شراب پینے کی وجہ سے ایسی چیز سے کیا کر دیا جاتا ہے, محروم کر دیا جاتا ہے, حرام ہو جاتی ہے اس چیز اس بندے پر جنت کی شراب بھی. بعض اہل علم لکھتے ہیں اگرچہ بندہ جنت میں چلا جائے, اگرچہ بندہ جنت میں چلا جائے, لیکن اگر وہ اس دنیا کے اندر کیا کرتا تھا, اس دنیا کے اندر باقاعدہ طور پر عادت بنا لیا تھا شراب کو پینا اور ادماناً اس کو پیا کرتا تھا, اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کیے بغیر مر گیا, اسی حالت میں مر گیا, شراب پیتے پیتے ہی مر گیا, شراب کی یعنی شراب کی عادت اپنے اندر رکھتے ہوئے توبہ کیے بغیر مر گیا, تو ایسا بندہ اگرچہ موحد ہو, کل قیامت کے دن جنت میں بھی چلا جائے, اس کے باوجود وہاں پر جنت میں اس کو حرام, یعنی شراب اس پر حرام کر دی جائے گی, بہت بڑا نقصان ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور چیز, ایک مشہور حدیث جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی, کہا کہ لعن اللہ الخمر, ایک تو اللہ تعالیٰ نے شراب پر لعنت کی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ شراب کے سلسلے کو لے کر جو بھی بندہ جیسا بھی عمل کرتا ہے شراب کو لے کر, ان ساری چیزوں پر, چاہے اس کا پینے والا, چاہے بنانے والا ہو, یا اس سلسلے میں کچھ بھی مدد کرنے والا, شراب سے ملتی جلتی جو بھی تجارت ہوگی, جو بھی کام ہوگا, ہر چیز کا کرنے والا, اللہ تعالیٰ نے اس پر لعنت بھیجی ہے. ایک اور حدیث جو بڑی خطرناک حدیث, بڑی خطرناک حدیث ہے, آخری حدیث بتا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کہا کہ ایک تو کہا کہ کل مسکر حرام, کہ ہر نشہ آور چیز کیا ہے, حرام ہے. پھر آگے کہا کہ ان علی اللہ عہدا لمن شرب المسکر ان یسقیہ من طینۃ الخبال, کہتے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالی پر ایک وعدہ کے طور پر ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا گویا کہ ایک وعدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو جو اس دنیا کے اندر کوئی بھی نشہ آور چیز استعمال کرتا تھا, یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر شراب کا نام بھی نہیں لیا, کیا کہا کہ لمن شرب المسکر, ہر نشہ آور چیز, جو بھی نشہ آور چیز استعمال کرتا تھا بندہ اس دنیا کے اندر, تو اللہ تبارک و تعالی اس کے حق میں یہ وعدہ کرتا ہے کہ کل قیامت کے دن اس بندے کو طینۃ الخبال یعنی پلائے گا. طینۃ الخبال کیا چیز ہے؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے لیے بھی یہ لفظ نیا تھا, ان کو بھی سمجھ میں نہیں آیا, تو صحابہ نے پوچھا, سوال کیا کہ وما طینۃ الخبال, کہ اللہ کے نبی یہ چیز کیا ہے, طینۃ الخبال کیا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, کہا کہ عرق اہل النار او عصارۃ اہل النار, کہا کہ جو ہے یہ طینۃ الخبال کیا ہے,
کہا جہنمیوں کا یہ گویا کہ پسینہ ہے، جہنمیوں کا پسینہ اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو پلائے گا جو بندہ اس دنیا کے اندر نشہ والی چیز پیا کرتا تھا۔ یا اللہ کے نبی نے کہا عصارت اہل النار، یا جہنمیوں کا نچوڑ، جہنمیوں کے جسم سے نکلنے والا، جہنمیوں کے زخموں سے نکلنے والا جو نچوڑ ہوگا، جو رس ہوگا، اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو پلائے گا جو نشہ آور چیزیں اس دنیا کے اندر استعمال کیا تھا، کیا کرتا تھا۔ بڑی خطرناک حدیث ہے، جہنمیوں کا نچوڑ، چاہے وہ پیپ کی شکل میں ہو، چاہے ان کے خون کی شکل میں ہو، یا کسی بھی طرح سے پسینے کی شکل میں ہو، جہنمیوں کے ہر چیز جو جہنمیوں کے جسموں سے عذاب دینے کے بعد نکالی جائے گی، جہنمیوں کے جسموں کا نچوڑ اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو پلائے گا، نعوذ باللہ، جو بندہ اس دنیا کے اندر نشہ آور چیزوں کو استعمال کیا کرتا تھا۔ لہٰذا محترم حاضرین گرامی، یہ ساری چیزیں اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو اسلام نے بتائی ہیں شراب اور نشہ آور چیزوں کو لے کر، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ چیزیں حد درجے حرام کی گئی ہیں، بالکل بھی یہ چیزیں ہمارے لیے کسی بھی حد میں جائز نہیں ہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی بتا دی کہ جو چیز جس کی بہت ساری مقدار بندے کو کیا کرتی ہے، شراب یعنی نشہ دلاتی ہے، اس کی تھوڑی سی مقدار بھی کیا ہے، بندے کے لیے حرام ہے۔ بندہ یہ نہ سمجھے کہ اگر میں زیادہ پیتا ہوں تبھی وہ میرے لیے حرام ہے، اگر اس کا کم حصہ کم مقدار میں پی لوں تو جو نشہ مجھے نہیں چڑھے گا تو اس لیے وہ چیز میرے لیے جائز ہے، یہ ہرگز تصور نہ کرے۔ بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی بتائی کہ جو چیز بھی نشہ دلاتی ہے اس کی تجارت بھی حرام ہے، اس کی تجارت بھی حرام ہے۔ بندہ یہ نہ کہے کہ جو ہے میں تو نہیں کرتا ہوں، دوسروں کو بس تجارت کرتا ہوں، دوسروں کو بیچتا ہوں تو یہ میرے لیے جائز، یہ بھی نہ سمجھے۔ اس کی قیمت بھی حرام ہے، اس کی تجارت بھی حرام ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باتیں بتائیں، الغرض یہ بہت ہی ناسور چیزیں ہمارے معاشرے کے لیے بہت ہی بگاڑ پیدا کرنے والی چیزیں ہیں۔ لہٰذا آخر میں ایک گزارش میں یہ کرتا ہوں کہ یہ چیزیں جو بتائی گئی ہیں، اس کے علاوہ جو بھی چیزیں ہیں نشے سے تعلق رکھنے والی جو یہاں موجود ہیں، ان سے گزارش ہے، یا جو آن لائن سن رہے ہیں یا اسی طرح سے جو بعد میں سننے والے ہیں، سب سے گزارش کی جاتی ہے کہ ہر بندے کو یہ بات پہنچائیں، یہ باتیں، یہ ساری شریعت کی باتیں ان تک پہنچائی جائیں، خاص طور پر ان گھرانوں میں جن گھرانوں کا ماحول پہلے سے خراب ہو چکا ہے، جن گھرانوں کے بچے، نوجوان اور اسی طرح سے بوڑھے جو بھی لوگ نشہ آور چیزوں کا شکار ہو چکے ہیں، ان تک ان ساری باتوں کو پہنچایا جائے تاکہ وہ اپنے اندر سدھار پیدا کر سکیں، دنیا اور آخرت اپنی بنا سکیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کہی سنی باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تبارک و تعالی شراب اور نشہ آور جیسی چیزوں سے ہماری حفاظت فرمائے، مسلم معاشرے کے اللہ تبارک و تعالی حفاظت فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔